ہاں ہیلو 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 ایوری ون. لو جی ویو اج میں تساں کی بالکل لائیولی دس رہا میرے اپنے ماشاء اللہ سارے برڈ. یس اوکے کیوں بھائی تساں کوئی گل کرنی ہے اج کھل ڈل کے گل کر لو سارے نال ٹھیک ہے. موسم بھی اچھا ہے نہایت ہی شاندار 15 ٹیمپریچر ان یو کے. دیکھو ماشاء اللہ سارے میرے شہزادے انجوائے کر رہے. ہاں بھائی کیوں بھائی کیوں بھائی کیوں بھائی کیسا کیسا مزہ آ رہا ہے. جی پنچز کیوں بھائی آپ کو بھی کھولیں آج کیا خیال ہے. ہاں ٹھیک ہے نا. ویری گڈ کیوں بھائی لو برڈس. ہیلو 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 ہیلو. ٹھیک ہے اپنے بھی ہاں اپنے بھی باہر آنے باہر آج. موسم اچھا ہے نا. اوکے جی اوکے جی اوکے جی مزہ آ رہا ہے. جی اوکے ماشاء اللہ جی. دیکھو جی میرے شہزادے. اوکے اوکے بھائی. ماشاء اللہ جی. ان سے ٹائم اسپینڈ کرو بہت مزہ آتا ہے جی. ساتھ بیٹھو باتیں کرو کھیلو سارا دن یہاں پہ میں گزر جائے پھر بھی پتہ نہیں چلتا ٹائم کا. اتنا مزہ آتا ہے دیکھو یہ کیسی رونق لگی ہوئی ہے. اوکے کیوں بھائی اندر سے باہر نکلو نا بیٹے. چلو آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ باہر آ جاؤ. سامان آ جاؤ بیٹے آ جاؤ آ جاؤ. ان کے نام بھی بھول جاتا ہوں. اوکے یس ٹھیک ہے نا. ہاں یہ کیمرہ ہے نا کیمرہ ہے نا بھائی آپ یوز ٹو ایسے نا تو یہ نئی چیز نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے نا. ہاں اوکے کیا بات ہے بھائی خاموش ہو گئے ہو ہیں. یہ سارے خاموش کیوں ہو گئے ہو. ہاں دیکھو کتنا پیارا موسم ہے بھائی. یہ ٹھیک ہے ابھی ٹھیک ہے. ہاں آپ کیا بولو گے کچھ بولنا ہے آپ نے بھی. بالکل چپ کر گئے بھائی یار یہ تو بات نہیں نا ہے. آج تو کھیلنے کا دن ہے. چلو سارے مل کے کھیلتے ہیں نا ہے. ٹھیک ہے آپ بھی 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 شاباش. اوکے یس اوکے آپ کو کلوز سے لیں بھائی. چلو جی چلو جی چلو آپ کے لیے ایسا کرتے ہیں. اوکے اچھا آپ کدھر جا رہے بھائی. اوپر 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 اس کے اوپر کتنا اوپر جاؤ گے ہیں. ٹھیک ہے کتنا اور جاؤ گے اوپر. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. لو بھائی آپ کو ایسا کر لیتے ایسے کور کرتے آپ کو اوپر کی. ٹھیک ہے نا. ہاں ہاں اوکے دیکھو بیبی کدھر ہے. بیبی اسٹل ان. کتنا مزہ آ رہا ہے جی ان سے ماشاء اللہ. موسم بھی ایسے ہی ہے ان سے باتیں کرنے سے. ٹائم نہیں ہوتا ہے میرا تو دل کرتا ہے سارا دن انہیں کے پاس بیٹھا رہا ادھر ہی.
لیکن مزدور آدمی مزدوری بھی کرنی ہوتی ہے، اس لیے ابھی باہر کا کوئی ایسا ٹائم نہیں مل رہا ہے کہ میں کوئی نائس سی ویڈیو آپ کے لیے لے کے آؤں جو آؤٹ ڈور ہوں، جیسے میرے چینل ہے ٹریول کے نام پہ اور فوڈ کے نام پہ. لیکن انشاءاللہ بہت جلدی وہ ویڈیو آپ کے لیے آنے والی ہیں پراپر قسم کی. میں انشاءاللہ بہت ساری جگہ آپ کو دکھاؤں گا. تو بس تھوڑا سا انتظار، ابھی کچھ تھوڑی سی میرے ساتھ بھی کچھ پریشانی ہے میری ذرا فیملی میں، میرے کچھ بچوں کی کچھ طبیعت تھوڑی ٹھیک نہیں ہے. میں پرسنلی ایسی چیزیں شیئر نہیں کرتا ہوں کبھی، لیکن آج چلو آپ کو بتا رہا ہوں ایسے ہی. تو دعا کرنا اللہ کرے سب ٹھیک ہو. تو انشاءاللہ پھر میں باہر نکلوں آپ کے لیے اچھی ویڈیو لے کے آؤں. تو بہت جلد انشاءاللہ، بہت جلد اللہ نے چاہا. تو ابھی رمضان شریف ہے، ویسے بھی رمضان شریف میں ذرا باہر نکلنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے کیونکہ کام بھی ساتھ میں چل رہا ہے اور رمضان شریف بھی ہے، تو ٹائرنس بھی تھوڑی ہو جاتی ہے کیونکہ بچہ بھی نہیں ہوگی، میں بھی بزرگ بن رہا ہوں ماشاء اللہ. یہ دیکھو جی، یہ میرے ان کے ساتھ کیونکہ نیند آ رہی ہے آپ کو، نیند آ رہی ہے. یہ پیچھے دیکھو کیسا بازار ہے. Hello everybody, so quiet. What's going on? Come on, shake yourself, move. Okay, all right. Yes, Shaman, you too. یہ کوکو میرا بہت فیوریٹ ہے. یہ بہت مزے آرام سے بیٹھ جاتا ہے آپ سے آگے پیچھے میں. آج میں ذرا چھیڑ نہیں رہا ہوں کیونکہ یہ سب اوپن آج بہت. کدھر جا رہے ہو بھائی؟ آپ نے کچھ پیسے دینے، کوئی بات کرنی ہے. چلو ایسے تھوڑا ٹھیک ہے، اپنے یہ ٹرک دکھاؤ. شاباش ویری گڈ. اوکے چلو بھائی سارے اور آنکھ بڑھو ایک دفعہ سیم ٹائم. اوکے